बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, आज बहुत ही खबरें हैं। एक तरफ भारत का घायल जिस्म और मोदी की चीखें और उनके मीडिया का शुगर शराबा, दूसरी तरफ बड़ा इंटरव्यू आ गया जिसने दुनिया को हिला दिया। तीसरी तरफ इस्तीफे का इंतजार करने वालों ने इस्तीफा नहीं आया और बिला आखिर बानी पीटीआई इमरान खान की बहन अलीमा खान और उनके बहनों की अडयाला जेल में मुलाकात हो गई। इमरान खान का बड़ा बयान आ गया कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ मुल्क के साथ खड़ी है, सीसा पलाई हुई दीवार बनकर। किसी भी तौर पर भारत एक मुनाफिक आदमी है, एक मुसलमान दुश्मन आदमी है, उसका एतबार नहीं किया जा सकता और पाकिस्तान की फौज में इतनी अहलियत है कि मुंह तोड़ जवाब दे। उन्होंने कहा मेरी हुकूमत में फौरी जवाब दिया था तो भारत ने उसके बाद बोलने की हिम्मत नहीं की। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये सारी डेवलपमेंट कुछ ऐसी हो रही हैं कि चंद रोज कबल डीजी ISPR साहब, लेफ्टिनेंट जनरल साहब ने कहा कि तमाम मीडिया ने तमाम सियासी जमातों के कारकुनों और रहनुमाओं की वजह से पाक फौज ने दलेराना इकदाम करते हुए भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया और को मुल्क ने यकजहती का मुजाहरा किया, जिसके बाद पाकिस्तान को फतह नसीब हुई। उन्होंने कहा भारत ने अगर दोबारा हिम्मत की तो उससे ज्यादा मुंह तोड़ जवाब देगा। ये सारी बातों में परेशानी ऐसे लग रहा है मुस्लिम लीग नून के कैंपों में, हुकूमती कैंपों में बहुत ज्यादा है। ये उन्हें खौफ क्यों है? कहीं उन्हें अंदर का चोर तो नहीं डरा रहा? हम तो इलेक्शन हार गए थे। अगर एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान करीब होते हैं, एक अरसा दराज से इमरान खान की मुलाकात उसकी बहन से नहीं कराई जा रही थी जब, लेकिन इमरान खान से मुलाकात हुई तो इमरान खान ने अवाम के नाम एक अहम पैगाम दे दिया। दूसरी तरफ नाज़रीन, नरेंद्र मोदी एक शिकस्त हो रहा जिस्म के साथ, एक हारे हुए फौज के सिपा सलार की तरह, हुक्मरान की तरह आज आदमपुर गए, जहां पाकिस्तान की फौज ने, पाकिस्तान की फिजाइया ने उनका S-400 एयर डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तबाह कर दिया था। वहां जाके रंगीले की तरह, स्टेज ड्रामों की तरह अदाकारी करते रहा कि हम पाकिस्तान को नहीं छोड़ेंगे। तो तुमने एक पाकिस्तान पर हाथ डाला तो तुम्हारा ही मुल्क तुम्हारे खिलाफ हो गया। और अब नरेंद्र मोदी से उन्हीं का मीडिया जो बढ़ बढ़ के बोल रहा था, मेजर गौरव आर्या, वो भी इस्तीफा मांग रहा है कि भारत के लगे जिस्म पर दिल्ली पे उड़ने वाले पाकिस्तान के ड्रोन और पाकिस्तान से फजाइया से निकलने वाले मिसाइल और तैयारों की बमबार मोदी को रात को डरा रहा है। और मोदी की गीदड़ बगियों पर अब मोदी के अपनी अपोजिशन जमातों ने उसके इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। नाज़रीन, पाक फौज के DG ISPR ने तफसीलात जारी की है कि उनके ऑपरेशन मार के हक में जिस तरह पाकिस्तान को फतह नसीब हुई है उस पर वो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। इस मौके पर उन्होंने तफसील बताया कि 3 दफा पाकिस्तान पर हमला किया गया, लेकिन पाकिस्तान के एक हमले पर भारत चारों खाने चित हो गया और उसकी फौज बॉर्डर पर लड़ने के काबिल ही नहीं रही, जहाज उड़ने के काबिल नहीं रहे। और अब वो अपने पटाखे अपनी शादियों में चलाएंगे क्योंकि उन्हें पता है पाकिस्तान मारता कम है, घसीटता ज्यादा है। ताखीर से जवाब दिया, लेकिन जवाब भरपूर दिया। मैं भी कहता था पहले दिन 2 जवाब, ये भारत लड़ने के काबिल नहीं है। नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तान के सिविलियन इलाकों पर हमला किया, लेकिन पाकिस्तान ने भारत की एयरबेस, पाकिस्तान की भारत की फौजी तनसीबात पर हमला किया और उन्होंने जंगी असूल को भी नहीं किया। भारत ने जो पाकिस्तान के सिविल इलाकों पर हमला किया, सिविलियन आबादी पर हमला किया, उस ऑपरेशन में सीसा पलाई दीवार में पाकिस्तान के 11 फौज के एयरफोर्स के अफसरान शहीद हुए और सिविल आबादी के आम खवातीन और बच्चों समेत 4 शहादतें हुई और तकरीबन 40 के करीब, 70 के करीब जख्मी हुए। शहीद होने वालों में पाक फौज के अफसरान में जो मुल्क पर कुर्बान जान की, जिन्होंने अपनी जिंदगियां कुर्बान की, जिन्होंने दुश्मन के दांत खट्टे किए,
اور بارود کو اپنے جسم پر تانا، ان میں جنہوں نے مارکہ حق پر ملک کے لیے قربانی دی، ان کی ملک مقروض ہے پاکستان کی عوام۔ نائک عبد الرحمان شامل ہیں، وقار شامل ہیں، لاس نائک، دلاور خان، اکرم خان اور کان سپاہی عدیل اور اکبر نثار شامل ہیں، جبکہ پاک فضائیہ کے ہمارے جو افسران شہید ہوئے اس معرکہ میں بھارت کو جواب دیتے ہوئے، اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف کے بعد چیف ٹیکنیشین اورنگزیب، سینئر ٹیکنیشین نجیب مبشر، کارپول ٹیکنیشین فاروق شامل ہے۔ ناظرین، یہ شہادتیں کے بعد ہی بھارت نے سیز فائر پر امریکہ کو معافی مانگی اور کہا پاکستان سے کرائے۔ ان کی معذرت پر، ان کی درخواست پر پاکستان کی فوج نے، پاکستان کی حکومت نے فیصلہ کیا، لیکن جب شکست کے بعد بھارت میں پوری دنیا بھارت کی شکست کا اور پاکستان کی بہادری کا مداح ہوئے، تعریفیں کرنے لگے، تو مودی کو اور بھارتی میڈیا کو اور شکست زدہ بھارت کی فوج کو، فضائیہ کو یہ شکست ہضم نہیں، اور پاکستان پر زہر اگلنے لگے کہ پاکستان نیوکلیئر کرنے لگا تھا۔ وہ بھائی نیوکلیئر پاور تو پاکستان آج سے ہے، لیکن نیوکلیئر کی باری تو بہت آنی ہے۔ ابھی تو ہم نے ایک سٹیپ میں مارا تھا، اور دلی سے لے کے تمہاری تمام تنصیبات، تمہارے تمام ایئر ڈیفنس سسٹم، تمہارے برگیڈ ہیڈ کوارٹر پاکستان کی فضائیہ اور پاکستان کی فوج کے نشانوں پر تھے۔ تم بھاگتے بھی تو تمہیں بھاگنے نہیں دینا تھا۔ سیز فائر کر کے بھارت نے اپنی بقا کی۔ اب آدم پور میں جو اس نے ایئر بیس پر جا کے، ایئر ڈیفنس بیس پر ایکٹنگ کی، وہ میٹر نہیں کرتا۔ دوسری طرف عمران خان کے بیٹوں نے بڑا انٹرویو دے دیا۔ اس بیٹوں میں ان کے بیٹے سلمان اور قاسم نے کہا ہماری بات نہیں کروائی جاتی۔ ہم نے جب بھی اپنے باپ والد عمران خان سے بات کی تو اس نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا جیل میں مجھے سختی مچھر لڑتا ہے، جیل کی سختیوں میں بات نہیں کی۔ وہ ہماری خیریت پوچھتے رہے، وہ پاکستان کے حالات کی آگاہی کی فکر رہی۔ سلمان اکرم نے کہا ہمیں 4 مہینے ہمارے والد سے بات نہیں کروائی جاتی، ہم پوری دنیا کو مطالبہ کرتے ہیں کہ انسانی حقوق کے مطابق، جیل پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ہمارے باپ سے ملاقات کرائی جائے۔ انہوں نے کہا ہمارے والد نے نہ کبھی جیل میں ہونے والی سختی، چاہے انہیں قید تنہائی میں رکھا، چاہے ان کی بجلی بند کی، چاہے انہیں ٹارچر کیا گیا، انہوں نے صرف ملک کی فکر کی اور ملک کی ہی بات کی۔ ناظرین، اب آ جاتے ہیں کہ موجودہ حکومت، یعنی کہ آپ کے کیا نام ہے آج کل کے وزیر اعظم یار، وہ جو فارم 47، ہاں شہباز شریف اور ان کے بھائی محترم نواز شریف، جو مودی کے درینہ دوست ہیں، جو ان کے گھروں سالگرہ پہ آتے تھے، ان سے ملاقاتیں کرتے تھے، اور اسٹیبلشمنٹ کو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا، لاہور ایئرپورٹ پہ جہاز لینڈ کر جاتا تھا، ایک پیدل روٹ لگا ہوتا تھا، گاڑیوں کا، اور ایک ہیلی کاپٹر پہ انہیں گھر لے جاتے تھے۔ ساڑی اور چادروں کے تحائف کی بات ہوتی تھی۔ وہ نواز شریف نے ایک مودی کے خلاف بیان نہیں دیا جتنے دن جنگ جاری رہی۔ پاکستان کی پوری قوم کہتی تھی آج جواب دو، ابھی جواب دو۔ فوج سٹریٹجی بنا رہی تھی، فضائیہ سٹریٹجی بنا رہی تھی، لیکن جب کامیابی ہو گئی تو پاکستان کے آپ کے ٹیکس پیئر کے پیسوں سے اربوں روپے کی تشریح کی جا رہی ہے، کریں، لیکن شہداء کو جا کے ان کے گھر میں جتنا گریڈ 22 کا کوئی افسر ریٹائر ہوتا ہے، مراتا حیات شہداء کے گھر دے، چاہے پاک فوج کے، فضائی کے یا عام شہری ہیں۔ اب آ جاتے وہ بڑی ملاقات جس کو روکنے کے لیے پنجاب حکومت نے سر تڑ کی کوشش لگائی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کی بار بار حکم تبدیلی کی، اڈیالہ جیل کو نو گو ایریا بنا دیا گیا، کبھی بختر بند گاڑی کھڑی کی گئی، ٹرپ کھڑے کیے، کبھی بیریئر کھڑے کیے گئے کہ علیمہ خانہ ملے، لیکن نہیں ملے۔ عمران خان کا بالآخر پیغام بڑا آ گیا، ملاقات ہو گئی، ہواؤں کا رخ تبدیل ہوتا ہوا بادی النظر میں نظر آتا ہے۔ حاق کے بیٹوں کے دھواں دار انٹرویو نے پوری دنیا کو ہلا دیا کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کے سربراہ کے اپنے پائلٹس کے ہاتھوں پٹائی کی خبریں بھی مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں، ہم آ جاتی ہیں۔ ناظرین، علیمہ خان سمیت ان کی تینوں بہنوں کی حکومت کی بار بار رکاوٹ کے بعد عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ایک تفصیلی ملاقات ہو گئی۔ اس ملاقات کے بعد انہوں نے ایک بار پھر میڈیا سے گفتگو کیا۔
جو کہتے تھے کہ جنید اکبر خان جو تحریک انصاف پی ٹی آئی کے صدر ہیں، عمران خان نے کہا اگر انہوں نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی میٹنگ رکھنی ہے تو رکھے، نہیں استعفیٰ دینا تو دونوں کریں، لیکن تحریک پہ چلائیں۔ اور اس پر پاکستان تحریک انصاف نے جو بم شل خبر ہے، 15 مئی کو تمام پارٹی لیڈروں کی میٹنگ طلب کر لی ہے کہ موجودہ حکمران جو فارم 47 کے تحت آئے ہیں، جنہیں عوامی تائید حاصل نہیں، ان کے خلاف تحریک چلائی جائے، یہ خبر۔ اور جیل سے مختلف آباد ان کے جو تحریک انصاف کے ملٹری کورٹ کی سزا کے بعد ہے، اس پر مسلم لیگ نون میں خاصی پریشانی ہے کہ اگر حکومت، اگر اسٹیبلشمنٹ، اگر عدلیہ نے نیوٹرل ہو گئے اور سیاسی طور پر اپنے آپ کو سیاست سے الگ کر لیا تو نئے الیکشن کے راستے کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ عمران خان کی گفتگو نے آج موجودہ حکمرانوں کی نیند حرام کر دی۔ پہلے پاکستان کی فوج اور فضائیہ نے بھارت کا جینا دوبر کیا تھا، اب حکمران ہوتے ہوئے بھی شرمندہ ہے، ہارے ہوئے ہیں نا۔ انہیں پتہ ہے بیچاروں نے کہ ایک دفعہ فارم 47 کھل گیا اور جوڈیشل الیکشن کمیشن نے فیصلہ دے دیا، الیکشن ٹریبونل نے فیصلہ دے دیا، تو پھر لاہور کے حلقے سے نواز شریف نہیں، ایم این اے یاسمین راشد ہوں گی اور باقی کئی تخت جائے جائیں گے، تھار جائے جائیں گے۔ علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان کو بتایا گیا کہ پاکستان قوم کیسے جوش اور جذبے کے ساتھ نڈر تھی اس جنگ کے موقع پر، انہوں نے پاکستان قوم نے ثابت کیا کہ وہ ایک زندہ قوم ہے۔ عمران خان نے کہا کہ جنگ میں فوری رسپانس بہت اہم ہوتا ہے، یہی پوری قوم کہہ رہی تھی کہ فوری رسپانس دینا چاہیے، لیکن جب فوج نے اسٹریٹجی اور حکمت عملی بنا کے دیا تو اس کے نتائج میں پاکستان کی فوج کے سر فخر سے بلند ہو گئے، پاکستان کی عوام کے کہ فوج اور فضائیہ کے جواب نے۔ عمران خان نے کہا کہ فوری رسپانس ہمیشہ دشمن کو جھکنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ جذبے کے ساتھ کہا، انہوں نے کہا رسپانس اہم ہوتا ہے، مودی پاکستان سے بہت زیادہ نفرت کرتا ہے اور پاکستان کے کچھ حکمرانوں کو دوست ہے۔ بظاہر انہوں نے اس کا اشارہ عمران خان نے وہ دیا، کیا نام ہے آج کل محترم نواز شریف صاحب، انہوں نے کہا پاکستان سے مودی بہت نفرت کرتا ہے، اس مودی کے سخت غصے میں ہوگا، وہ انتقام لے گا آپ لوگوں کو۔ یعنی کہ عمران خان نے پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی پی ٹی آئی کو پیغام دیا کہ آپ لوگوں کو الرٹ رہنا ہے۔ فوج اور لوگوں نے جس طرح جواب دیا ہے، سوشل میڈیا کے وار پاکستان نے جیتی ہے، مودی برداشت نہیں کرے گا، اسے شکست برداشت نہیں ہوگی۔ وہ اپنے قوم میں فریب میں رکھتا تھا، لیکن پاکستان کی طاقت سے کیلکولیٹ کرنے میں ان سے غلطی ہو گئی۔ عمران خان نے کہا جس طرح جواب دیا سوشل میڈیا کی وار نے، میں نے کو مودی برداشت نہیں کر رہا، وہ معاشی اٹیک کرے گا، فالس فلیگ جیسے اقدامات مودی کر سکتا ہے، جیسے کہ پلگرام میں اس نے 22 اپریل کو کیا تھا۔ آج عمران خان نے بھی وہی بات کہی۔ ناظرین، عمران خان نے کہا آپ کو بتاتے چلے کہ اس سے پہلے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی بہن علیمہ خان کا نام بھی ای سی ایل اور پی این آئی ایل سے نکالنے کا حکم جاری کر دیا۔ یعنی کہ علیمہ خان کی بہن کا نام پچھلے 2 سال سے ای سی ایل میں تھا، جسے عدالت نے کہا فوری طور پر نکالے، وہ نمل اور شوکت خانم کے لیے فنڈ ریزنگ کرنے جا رہی ہیں اور یہ ایک اچھا کام ہے۔ یہ ساری خبریں پاکستان تحریک انصاف کی علیمہ خان سے ملاقات، اس کے بیٹوں کا انٹرویو، عمران خان کا پاکستانی ملکی مفاد میں انٹرویو، اداروں سے ٹکراؤ کی بجائے عوام کے جذبے کو سلام، حکومت کے لیے پریشانی کا واسطہ، کہتا کچھ تو ہے، کیوں گھبرا رہے ہو گرمیوں کی راتوں میں، کچھ تو ہے ان ملاقاتوں میں۔ جو آج ملاقات علیمہ خان اور عمران خان کی ہوئی، سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے علیمہ خان کا ای سی ایل میں نام نکالنے کا حکم دیا، اور اس وقت ہر زبان پر سوال ہے کہ ہواؤں کے رخ تبدیل ہو رہا ہے اور شاید اسی وجہ سے حکومتی حلقوں میں بہت زیادہ ہلچل اور بے چینی پائی جا رہی ہے۔ دوسری طرف عمران خان کے میں نے بتا دیا کہ بیٹوں نے کہا کہ ہمارا والد اصول پسند آدمی ہے، کوئی ڈیل نہیں کرے گا عمران خان۔ انہوں نے کہا سابق وزیر عمران خان کے بیٹوں نے قاسم اور سلمان کے انٹرویو کے دوران کہا کہ ہمارے والد کو 2 سال سے قید تنہائی میں رکھا ہے، کاش ہم اپنے والد سے فون پر گفتگو کر سکتے۔ عدالت نے ہر ہفتے بات کروانے کا حکم دیا، لیکن 2 مہینے تک بات نہیں کروائی جاتی۔ یہ وہ حالات ہیں جس پر موجودہ علیمہ خان کی ملاقات کے بعد جو پاکستان میں ہلچل ہوئی ہے، جو انہوں نے عمران خان کا پیغام دیا ہے، اس سے لگتا ہے کہ واقعی
हवाओं के रुख तब्दील होने वाले हैं और मौजूदा वजीर आजम और सदर पाकिस्तान जो जाली वोटों से आए थे, इनके लिए नहीं है। दूसरी तरफ नाजरीन, बानी पीटीआई ने वाशगाफ लफ्जों में कहा है कि जुनैद अकबर खां को मैंने इस्तीफे का नहीं कहा, मैंने सिर्फ कहा हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने की हिकमत अमली बनाए। जुनैद अकबर अच्छा काम कर रहे हैं, अगर वो समझते हैं दोनों ओहदे रखकर हुकूमत को टाइम दे सकते हैं तो ये उनका अख्तियार है। इमरान खान ने कहा कि मुझे अपने हर लीडर पर एतमाद है, कुछ लोगों की मजबूरियां हैं क्योंकि उन पर बड़ा जुबर हुआ है, उन्होंने 3 साल बर्दाश्त किया। उन्होंने बानी चेयरमैन ने कहा फिलहाल जुनैद अकबर को काम जारी रखने की हिदायत की है और इस बात की बैरिस्टर गोहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं उन्होंने भी तस्दीक कर दी है। लिहाजा जुनैद अकबर का इस्तीफा नहीं आएगा और आलिया हमजा पंजाब में मुतरक हो चुकी हैं और लगता है बाद अदारों में और हुकूमत के दरमियान होने वाली जो परेशानियां थी पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट वो दूर होती जा रही हैं, फासले कम होंगे तो फसली बटेरे उड़ जाएंगे। फसली बटेरे कौन है? मौजूदा हुक्मरान जिन्होंने हमेशा एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद की। परवेज रशीद का बयान देख लें, खुद मोहतरम नवाज शरीफ का देख लें, उन्होंने गुजरांवाला क्या नारे लगाए थे, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। इसी वर्दी ने भारत को शिकस्त दी 10 मई को अजान के बाद, फजर की नमाज के बाद, आर्मी चीफ के हुक्म के बाद भारत को ऐसा हमला किया कि दिल्ली तक पाकिस्तान की परवाजें और पाकिस्तान के लगाए गए जख्म अब तक मोदी चाट रहा है। नादरीन, ये भी कहा जा रहा है, अलीमा खान ने कहा हमने बताया है कि वकला बाहर खड़े हैं, उन्होंने तीनों को नहीं आने दिया, पार्टी के बैरिस्टर से गुफ्तगू करेंगे। अलीमा खान ने कहा है कि इमरान खान कहता है कि पाकिस्तानी कौम के जोशो जज्बे के साथ निडर थी, है और रहेगी। पाकिस्तान मुत्तहिद है और पाकिस्तान का दफा। बानी ने कहा कि जंग में फोर्स रिस्पांस बहुत अहम होता है। उन्होंने कहा कि फौज और लोगों ने जिस तरह जवाब दिया है, सोशल मीडिया के वार पाकिस्तान ने जीता है, मोदी बर्दाश्त नहीं करेगा। नाज़रीन, दूसरा उन्होंने कहा 26वीं तरमीम ने रूल ऑफ लॉ खत्म कर दिया है। इमरान खान ने जेल से कहा 26वीं तरमीम में रूल ऑफ लॉ खत्म हो गया। जो भी वोट दे रहे थे तरमीम के हक में वो आर्डर मान रहे थे, राय नहीं दे रहे थे, आर्डर मान रहे थे। इसमें भी मायने है कि जबरदस्ती। उन्होंने कहा सबने मिलकर पाकिस्तान का रूल ऑफ लॉ खत्म करवाया है, उन्हें एक दिन जवाबदेह होना होगा। जो सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री ट्रायल की इजाजत दी है, इससे दुनिया भर में मजाक उड़ाया गया है, इस पर आपने मुल्क को तमाशा बना दिया है। उन्होंने मौजूदा हुक्मरानों को टॉट किया कि मिलिट्री कोर्ट में सजा आईनी बेंच ने किया है एक जमहूरियत में, ये दुनिया में मजाक उड़ाया। इस तरमीम से अब जजों को सरकारी डिपार्टमेंट बना दिया गया है। ये इमरान खान ने जेल से अवाम को पैगाम दिया, हुकूमत को पैगाम दिया। उन्होंने कहा जज और अदलिया की आजादी आपने ले ली है, आप आर्डर पर फैसला करेंगे। उन्होंने कहा जंग में लोगों का हौसला और सपोर्ट बहुत अहम है, हमने लोगों को तनहा नहीं करना। उन्होंने कहा कि हम मोदी के हर जवाब में, मोदी की हर पाकिस्तान में जारियत का जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। नाज़रीन, ये वो डेवलपमेंट है कि अलीमा खां को अरसा दराज मुलाकात नहीं करने दी। उन्होंने अलीमा खां ने अंदर में जो बात की, अपने भाई इमरान खान ने पैगाम दिया कि हम अपने इख्तलाफात बाहमी होते रहते हैं सियासत जमातों में, पीपल्स पार्टी और नून लीग में भी थे, जमात इस्लामी में थे, अजल से जमातें एक दूसरे की होती रहती हैं। जब मुल्क की वकार की बात आती है, जब मुल्क की दफा की आती है, जब भारत के साथ जंग की आती है, तो पूरी कौम यकजहा हो जाती है और भारत के खिलाफ सीसा पलाई हुई दीवार बन जाती है। इसका सबूत 10 मई को पाकिस्तान की फोर्सेस ने जो भारत को जवाब दिया, जिसकी शिकस्त पूरी दुनिया, CNN, BBC, अल जजीरा, इवन के हिंदू अखबार ने भी तायद की कि पाकिस्तान की फौज ने, पाकिस्तान की फजाइया ने भारत में घुसकर दिल्ली समेत तमाम उनकी एयर बेसिस पर अटैक किया। 26 से ज्यादा उनकी अहम तनसीबात पर अटैक किया, जिस पर भारत सीज फायर पर मजबूर हुआ। अगर कौम इकट्ठी होती है तो आपकी कामयाबी यकीनी है। रूल ऑफ लॉ के लिए जदोजहद करना होगी। यकीनन आज की मुलाकातें कुछ हुक्मरानों की नींद तो खराब होगी, चले नींद की गोली खा लेंगे। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदा हो।